ایک مرتبہ پھر بابا سے بلند درود پڑھیے گا. سینے سے لگو یا مجھے, سینے سے لگو اباس نہ جاؤ, سینے سے لگو یا مجھے, سینے سے لگاؤ عباس نہ جاؤ. اباس
سے نہ جاؤ لیسی کر کے علمدار ہو تم ہو میرا لشکر لیسی کر کے علمدار ہو تم ہو میرا لشکر للہ میرے ہوتے نا ہتھیار سجاؤ عباس نہ جاؤ کب پیاس بجھے گی پانی سے بھلا ہجر کی کب پیاس بجھے گی ہے پہلے میرے حلقوں بے چل جانے دو گھر جائے پہلے میرے حلقوں بے چل جانے دو گھر جائے چھوڑوں میں سکینہ کو کہاں یہ تو بتاؤ اب سنا اندھیرا جیتے جی مجھے تم تو نہ یہ داغ دکھاؤ عباس نہ جاؤ اے بین یہ خیمے میں نوے دیل حرم کے اے بین یہ خیمے میں نوے دیل حرم کے نہ جاؤ سینے سے لگو یا مجھے سینے سے لگاؤ اب سے نہ جاؤ برائے خوشنودیے امام زمانہ انتر سراغ